قومی اسمبلی میں اپوزیشن اغوان شہباز شریف کی قیادت میں اسمبلی ممبران اقوام متحدہ جو آفیس پہنچی فلسطین بابت قرارداد نمائندے حوالے کئی اپوزیشن اغوان شہباز شریف کی قیادت میں اسمبلی ممبران پی پی اغوان راجہ پرویز اشرف مولانا اسد ایمیا پارلیمانی اغوان اقوام متحدہ جو آفیس پہتا اونن فلسطین بابت قرارداد اقوام متحدہ جو نمائندے حوالے کئی ان موقع تے میڈیا سان گالائندے شہباز شریف چیو تو فلسطین کشمیر میں بے گناہ مسلمانوں جو قتل عام کیا پی وے سلامتی کاؤنسل کے قرارداد موجب فلسطین کشمیر جو مسئلہ حل کیا وے شہباز شریف چیو تو اقوام متحدہ فلسطین کے حوالے سے قرارداد تے جلد عمل کرائے ان چیو تو فلسطین جو تعلق ساری دنیا سے ہے پارلیامنٹ عوام کی ترجمانی کئی سجی اپوزیشن قیادت سے گڈی قرارداد کی کاپی اقوام متحدہ کے نمائندے کے ڈنی وی نیتن یاہو کے ظلم کا ان کے آگاہ کیا وی قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر چیو تو فلسطین کشمیر مسئلہ حل تھن تائیں دنیا میں امن قائم نہ تھی دو.